बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि लेस्को के सार्फिन को जाली डिटेक्शन बिल चार्ज करने का मामला। एफआईए ने जाली बिल चार्ज करने पर तहकीकात का आगाज कर दिया। इंक्वायरी के लिए 2 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी। यूनिवर्सल नंबर्स पर एफआईआर दर्ज करवाकर डिटेक्शन बिल डाले गए। यूनिवर्सल नंबर्स पर जमा होने वाले बिल्स अकाउंट्स में फीड ना हो सके। एफआईए ने बोगस डिटेक्शन बिल्स की इंक्वायरी के लिए 2 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी है। असिस्टेंट डायरेक्टर बिनियामीन नकवी और इंस्पेक्टर नोमान रजा कमेटी के मेंबरान मुकर्रर किए गए हैं। कंपनी के मुख्तलिफ दफातर में यूनिवर्सल नंबर्स पर जाली यूनिट्स चार्ज किए गए। जराये ने बताया कि यूनिवर्सल नंबर्स पर एफआईआर दर्ज करवा कर डिटेक्शन बिल्स चार्ज हुए। कंपनी के मुख्तलिफ दफातर में सरकारी कनेक्शन को बोगस डिटेक्शन बिल्स जारी किए गए, जबकि मुस्तकिल बुनियादों पर मुनकता होने वाले सारिफीन के नंबर्स पर भी जाली डी बिल्स चार्ज किए गए, जिसकी वजह से इंक्वायरी शुरू की गई है। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि छुट्टी के रोज सरकारी रेट लिस्ट की भी छुट्टी। दुकानदारों की मनमानी कीमत पर सब्जियां और फलों की फरोख्त, आवाम की दुहाइयां, प्राइस कंट्रोल कमेटियों से सरकारी नेकों पर अमल दरामद का मुतालबा कर दिया। छुट्टी के रोज दुकानदारों ने सरकारी रेट लिस्ट की भी छुट्टी कर दी। सब्जियों के सरकारी दाम और बाजार की कीमतों में फर्क बरकरार है। आलू दर्जा अव्वल 88 की बजाय 110 रुपए किलो, प्याज दर्जा अव्वल 155 की बजाय 190 रुपए किलो, जबकि टमाटर 95 की बजाय 150 रुपए किलो में फरोख्त हो रहे हैं। अदरक 585 की बजाय 650 रुपए किलो, लहसुन 385 की बजाय 450 रुपए किलो, मटर 300 की बजाय 350 रुपए किलो और लीमू 620 की बजाय 690 रुपए किलो में फरोख्त किए जा रहे हैं। शहरियों ने प्राइस कंट्रोल कमेटियों से सरकारी नेकनामे पर अमल दरामद करने का मुतालबा किया है। दुकानदार मनमानी कीमत पर फल फरोख्त करने लगे। केला, सेब, आम, अंगूर के महंगे दामों फरोख्त जारी है। केला दर्जा अव्वल 150 की बजाय 200 रुपए दर्जन, सेब 175 की बजाय 220 रुपए किलो, आम चौंसा लेट 190 की बजाय 250 रुपए किलो फरोख्त हो रहे हैं। अमरूद 170 की बजाय 240 रुपए किलो, अंगूर 380 की बजाय 450 रुपए किलो फरोख्त होने लगे। शहरियों की जानिब से प्राइस कंट्रोल कमेटियों से सरकारी नेकनामे पर अमल दरामद करने का मुतालबा किया गया है। बादामी बाग मियां इस्माइल रोड अरसे दराज से खस्ता हाली का शिकार है। सीवरेज के नाकिस निज़ाम ने इलाका मकीनों की जिंदगी अजीरन बना दी है। मजीद जानेंगे फातिमा खान से। जी फातिमा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं बादामी बाग मियां इस्माइल रोड पर मौजूद हूँ। इंतज़ामी गफलत के बायस जहाँ पे रोड खस्ता हाली का शिकार है, वहाँ पे सीवरेज निज़ाम इंतहाई नाकिस है। यहाँ पे रोड की हालत इतनी बुरी है कि कीचड़ की सूरत में रोड जो है वो मंजर पेश कर रही है, और यहाँ पे जब बारिश होती है तो और भी ज़्यादा यहाँ पे मंजर बुरे से बुरा तरीन होता चला जाता है, जिसका खसारा जो है यहाँ पे मौजूद इलाका मकीन को, दुकानदारों को, जो कारोबारी लोग हैं उनको अदा करना पड़ता है। उनका यही शिकवा है कि इस रोड के हवाले से कई बार शिकायत करवाई गई, लेकिन हुकूमत की जानिब से कोई भी इकदाम नहीं किए गए हैं। रोड यूं ही है अरसा दराज से और इसकी दुरुस्ती ना करने की वजह से दिन गुजरने की वजह से दिन ब दिन मज़ीद ख़राब से ख़राब तर होता चला जा रहा है। और इलाका मकीन का ये कहना था कि यहाँ पर मौजूद आमदोरफ्त है वो खासी मुतासिर है, चाहे वो बाइक्स की और ट्रक्स वगैरह जो है लोडेड गाड़ियाँ यहाँ पे गुजरने की वजह से ये रोड मज़ीद खस्ता हाली का शिकार हो रही है और पैदल यहाँ से गुजरना नामुमकिन हो गया है। अब यहाँ पर मौजूद इलाका मकीन का ये कहना है कि जल्द अज जल्द रोड की मुरम्मत करवाई जाए और यहाँ पर मौजूद जो सीवरेज निज़ाम है उसकी दुरुस्ती करवाई जाए, ताकि जो कारोबार भी ठप हो रहे हैं और जो मज़ीद नुकसान हो रहे हैं वो ना हो। ठीक है फातिमा खान, आपका बहुत शुक्रिया। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का कहना है कि पीटीआई को जलसे की इजाज़त होगी, इंतशार और फितना फसाद की इजाज़त नहीं दी जा सकती। नैब तरामीम पर एतराज़ करने वाले बानी पीटीआई रिलीफ के लिए पहले दरख्वास्त गुजार बन गए हैं। सूबाई वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी ने दौरान प्रेस कॉन्फ्रेंस इस्लामाबाद जलसे को म्यूजिकल कंसर्ट करार दिया। कहा कि केपीके से सरकारी वसाइल का लोगों को जलसा गाह लाने के लिए इस्तेमाल किया गया। जमान पार्क में पेट्रोल बम बनाने वाले इकबाल खान जैसे कितने आएंगे मालूम नहीं। जलसे पर एतराज नहीं, फितना फसाद पर कल भी था और आज भी है। मशहूर तालिबान का वो था और उसको जमान पार्क के बाहर जो है बाकायदा सिक्योरिटी करते और बाकायदा इमरान खान की हिफाजत करते देखा गया था। मुझे खौफ और डर ये है कि कितने इकबाल खान आएंगे आज के खैबर पख्तूनख्वा से। इनका जलसा करने पे ना कल एतराज़ था ना आज एतराज़ है, लेकिन इनकी फितना फसाद करने पे कल भी एतराज़ था, आज भी एतराज़ है। अज़मा बुखारी ने कहा कि जिसने 9 मई किया और जिसकी हिदायत पर किया सबको जवाब देना पड़ेगा। 9 मई सकूते ढाका की तरह तारीखी वाक़या है। एक बात तो तय है कि अगर 9 मई जिसने भी किया है और जिसने करवाया है, जिसकी डायरेक्शंस पे हुआ है, सबके साथ जाहिर है सबको जवाब देना होगा।
ازما بخاری نے کہا کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے ڈی جی خان سے نیوٹریشن اینڈ میٹ پروگرام کا آغاز کیا. ڈی جی خان سے ہی اپنی چھت اپنا گھر پروگرام شروع کیا. بزدار تو کوئی پرفارمنس نہیں دے سکے. مریم نواز خدمت کے ریکارڈ قائم کر رہی ہیں. کیمرامین انجم شہزاد کے ساتھ راؤ دلشاد حسین، سٹی 42. وزیر مملکت خزانہ علی پرویز ملک کا N119 کا دورہ. گھڑی شاہود، دھوبی گھاٹ، بڑے میاں مغل پورہ کے عوام سے ملاقات. منور سلطانہ روڈ پر ترقیاتی کاموں کا بھی افتتاح کیا. وزیر مملکت برائے خزانہ علی پرویز ملک کا حلقہ N119 کا دورہ. وائس چیئرمین واسا چودھری شہباز ہمراہ تھے. گھڑی شاہود، دھوبی گھاٹ، بڑے میاں مغل پورہ کے عوام سے ملاقات کی. علی پرویز ملک نے منور سلطانہ روڈ پر ترقیاتی کاموں کا افتتاح بھی کیا. کوثر خان، رانا رضوان، منصور احمد، خورشید عوان، محمد آصف سمیت اہل علاقہ موجود تھے. کارکنان نے وفاقی وزیر کا پرتپاک استقبال کیا. پھول بھی نچھاور کیے. دیرینہ مسائل کے حل پر اہل علاقہ نے وفاقی وزیر کا شکریہ ادا کیا. سینئر لیگی رہنما مہر اشتیاق کے اعزاز میں تقریب. محمد علی اور چودھری اشر جاوید نے اہتمام کیا. لیگی رہنما کی سالگرہ کا کیک بھی کاٹا گیا. گلشن راوی میں سینئر لیگی رہنما مہر اشتیاق کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد کیا گیا. ندیم الحسن شاہ، کاشف ستار، میاں غضنفر، سہیب غنی، الیاس گادی نے شرکت کی. اظہر بٹ، عمر فاروق بھی شریک ہوئے. لیگی کارکنان نے تقریب میں پہنچنے پر مہر اشتیاق کا پرتپاک استقبال کیا. تقریب میں مہر اشتیاق کی سالگرہ کا کیک کاٹا گیا. کارکنان کی جانب سے مبارکباد بھی دی گئی. میں ان سب ساتھیوں کا بڑا مشکور ہوں. اور کئی سالوں سے یہ ہر سال میں تو شاید بھول جاتا ہوں، لیکن یہ نہیں بھولنا، مجھے بھولنے بھی نہیں دیتے کہ آپ کی عمر کا 1 سال اور کم ہو گیا. تو بہرحال میں ان کا بڑا مشکور ہوں. یہ محبتیں ہیں. میں سمجھتا ہوں اگر اتنے سالوں میں ہم نے کوئی کمائی کی ہے تو یہ ساتھیوں کی محبت ہی ہے. تو میں ان کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو اس کا اجر دے. میں ان کا بہت مشکور ہوں کہ ہمیشہ یہ یاد رکھتے ہیں. سینئر لیگی رہنما میاں محمد حافظ نعمان کے اعزاز میں تقریب. لیسکو کوآرڈینیٹر میاں عاطف اور رانا مجاہد کی جانب سے اہتمام کیا گیا. رحمان پار گلشن راوی میں سینئر لیگی رہنما میاں محمد حافظ نعمان کے اعزاز میں لیسکو کوآرڈینیٹر میاں عاطف اور رانا مجاہد نے تقریب کا اہتمام کیا. چودھری عدنان، علی رضا کمبو، ملک اورنگزیب، ماسٹر عدنان، شیخ واحد، شاہ ہاشم اور محمد بلال سمیت دیگر نے شرکت کی. کارکنان نے لیگی رہنما کو N129 کے مسائل سنائے. حافظ نعمان نے جلد حلقے کے مسائل حل کرنے کا وعدہ بھی کیا. راوی میں UC 78 کے اندر ماشاءاللہ پورے علاقے کی کریم جمع ہے، تمام بزرگ جمع ہے، نمازی حضرات جمع ہے، اہل علاقہ جمع ہے. اور جو مسائل الحمدللہ جو حل ہوئے ہیں اس کے اوپر یعنی یوم تشکر بھی منایا جا رہا ہے. اور انشاءاللہ تعالی جو مزید مسائل کے حل کی جو یقین دہانی ہم نے کروائی تھی اس کے اوپر عمل درآمد کا جائزہ بھی لیا جا رہا ہے. تو یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم ہر UC کے اندر خود جائیں گے. لوگوں کو جو ڈور سٹیپ کے اوپر، ان کے گھر کی دہلیز کے اوپر ہم نے ان کو سہولیات بھی مہیا کرنی ہیں، مسائل کا حل بھی کرنا ہے. اور یہاں پر جو انفرادی مسائل ہیں، ہر گھر کے لوگوں کے، نوجوانوں کے مسائل ہیں، اس حوالے سے بھی بات ہو رہی ہے اور اجتماعی مسائل کے حوالے سے بھی بات ہو رہی ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ سلسلہ جو ہے یہ ہر ہفتے میں 4 یا 5 UCs کے اندر ہم نے اسی طرح انشاءاللہ تعالیٰ خود موو کرنا ہے تاکہ ڈور سٹیپ کے اوپر لوگوں کے مسائل. CCPO بلال صدیق کمیانہ کی زیر صدارت اہم اجلاس. صدر اور اقبال ٹون ڈویژنز کی کارکردگی، لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کا جائزہ لیا. اجلاس میں DIG انویسٹیگیشن ذیشان اصغر، DIG آپریشنز محمد فیصل کامران، SSP انویسٹیگیشن انوش مسعود چودھری، SSP آپریشنز قصور اقبال اور صدر اور اقبال ٹون ڈویژنز کے SPs، ASPs، سرکل افسران، SHOs اور انچارجز انویسٹیگیشنز موجود تھے. صدر اور اقبال ٹون ڈویژنز کی کارکردگی، لا اینڈ آرڈر، کرائم کنٹرول اور پبلک سروس ڈیلیوری سمیت دیگر پیشہ ورانہ امور پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا. CCPO بلال صدیق کمیانہ نے 12 ربیع الاول کی ریلیوں، جلوسوں اور محافل کی سیکیورٹی کے لیے اضافی نفری تعینات کرنے کی ہدایت کی. CCPO نے منشیات فروشوں کے خلاف جاری کریک ڈاؤن تیز کرنے کی ہدایت کی ہے. لاہور چیمبر الیکشن پیا پائنیز پروگریسو الائنس کی انتخابی سرگرمیاں. امیدوار برائے ایسوسیٹ کلاس ریاض شاہد تاجک کی تاجر برادری سے ملاقات کا احوال جانیں گے توقیر اکتم سے. جی توقیر. جی بالکل، لاہور چیمبر آف کامرس کے انتخابی مہم کا سلسلہ بھرپور انداز میں جاری ہے. تمام جماعتیں انتخابی مہم کو تیز کیے ہوئے ہیں. کوئی کارنر میٹنگ کر رہا ہے تو کوئی جلسے کر رہا ہے. اور اس وقت جو ہے میں ٹرک اڈے پہ موجود ہوں جہاں پر لاہور چیمبر آف کامرس کے جو ایسوسیٹ کلاس کے امیدوار ہیں ریاض شاہد تاجک، ان کے ساتھ انہوں نے کارنر میٹنگ کی ہے اور بھرپور انداز میں ان کے ساتھ جو ووٹرز تھے انہوں نے اس بات کی یقین دہانی کروائی ہے کہ لاہور چیمبر کے انتخابات کے اندر بھرپور طریقے سے ان کی حمایت کی جائے گی.
گی. سر کیا کہنا چاہیں گے؟ بہت گہما گہمی چل رہی ہے اس وقت لاہور چیمبر آف کامرس کے انتخابات کی، کیا حکمت عملی آپ نے تیار کی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم پورے لاہور میں ہم وزٹ کر رہے ہیں اور بہت اچھا رسپانس مل رہا ہے. حکمت عملی یہ ہے کہ ہم ڈور ٹو ڈور جا رہے ہیں اور ہر مارکیٹ میں بھی جا رہے ہیں اور ہمیں ہر جگہ سے بہت اچھا رسپانس مل رہا ہے. کوئی ووٹر ایسا نہیں ہے کہ جو ہمیں انکار کر رہا ہے، کیونکہ وہ دادا پوتا کی سیاست ختم کرنا چاہتے ہیں، ینگ جنریشن کی سیاست لے کے آنا چاہتے ہیں ہم چیمبر میں. اور انشاءاللہ چیمبر اس مرتبہ یہ ینگ جنریشن کے پاس ہی ہوگا. پیاف پی پی بی اے کا جو لائن سے انشاءاللہ کامیاب ہوگا. ٹھیک ہے جی، آپ نے سنا کہ جو تاجر برادری کے جو مسائل ہیں یقیناً وہ سب سے اولین ترجیح ہوتی ہے ہر امیدوار کے لیے، اور یہاں پر ایسوسیٹ کلاس کے جو امیدوار ہیں ریاض شاہد تاجک، ان کا یہی عزم ہے کہ جو تاجر برادری جو چھوٹے طبقے کا ہے، بڑے طبقے کا ہے، ان کے جو مین مسائل ہیں ان کو فوکس کیا جائے اور دروازے پر جا کر ان کو ہر طرح کی سہولت فراہم کی جائے، تاکہ ان کو اس بات کا احساس ہو سکے کہ لاہور چیمبر آف کامرس کی جو عہدے داران ہیں وہ کس طرح سے تاجر برادری کو سپورٹ کر رہے ہیں اور ان کو سہولیات. ٹھیک ہے توقیر اکرم، آپ کا بہت شکریہ. لاہور چیمبر آف کامرس انتخابات پیاف پائرنیز پروگریسو الائنس کے کارپوریٹ کلاس کے امیدواران کی انتخابی تقریب. داروغہ والا انڈسٹریل اونرز ایسوسی ایشن کی جانب سے پی پی الائنس کے کارپوریٹ امیدواران کی حمایت کا اعلان کیا گیا ہے. تقریب میں چیئرمین پی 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 الائنس میاں انجم نثار اور نائب صدر لاہور چیمبر عدنان خالد بٹ نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. الائنس کے کارپوریٹ امیدواران میں عرفان قریشی، تنویر احمد شیخ، شبان اختر، آصف خان، عبد المجید اور آصف ملک سمیت کارپوریٹ کلاس کے دیگر امیدواران بھی تقریب میں شریک تھے. چیئرمین داروغہ والا انڈسٹری اونر ایسوسی ایشن میاں محمد منشا، صدر عاصم رفیق اور جنرل سیکرٹری محمد انیس سمیت دیگر عہدیداران نے پی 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 الائنس کا استقبال کیا. پہلے آپ کو جا کے چیمبر میں بتانا پڑتا تھا کہ جناب یہ ہمارا ایشو ہے. اب کیونکہ آپ کے گھر کے 2 کینڈیڈیٹ ہوں گے انشاءاللہ، میں سمجھتا ہوں کہ آپ ان کو آپ کی کمیونیکیشن اور بہتر ہوگی اور انشاءاللہ یہ دوست جو ہیں اور انشاءاللہ جو باقی قیادت چیمبر میں آئے گی وہ آپ دوستوں کے مسائل حل کرنے میں اپنا بھرپور کردار ادا کرے گی. صدر انجمن تاجران لاہور شاہد نذیر چودھری، سابق نائب صدر لاہور چیمبر حارث عتیق، پروگریسو گروپ کے اعجاز تنویر، عبد الودود الوی، خواجہ شاذب اکرم بھی تقریب میں موجود تھے. آج داروغہ والا میں ایک جمع غفیر تھا کارپوریٹ کلاس کا، جس نے اعادہ کیا ہے کہ ہم پی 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 اے کو پیاف پائنیئر پروگریسو الائنس کو کامیاب کروائیں گے. 16 سے 30 تک مہر لگائیں گے. 23 کو انشاءاللہ تعالیٰ دھوم دھڑکے سے نکلیں گے. داروغہ والا انڈسٹریل سے ایک انڈسٹریل ایریا ہے اور یہاں پر کارپوریٹ کے جو ووٹرز کی تعداد ہے وہ 153 ہے. تو آج میں اس ایسوسی ایشن کے تمام عہدیداران کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آج الحمدللہ ایک کثیر تعداد جا کے بتائی جا رہی ہے کہ تقریباً 123 کے حساب سے لوگ یہاں پر جو ممبرز ہیں وہ تشریف لائے. داروغہ والا کے صنعت کاروں نے پیاف پائنیئر پروگریسو الائنس کو ووٹ اور بھرپور سپورٹ کی یقین دہانی کرائی. کیمرہ مین ثاقب ملک کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42. زمین.com کے زیر اہتمام پراپرٹی سیلز ایونٹ زمین.com کے جاری منصوبوں کی ماڈل نمائش کے لیے پیش کیے گئے. پارک ڈائمنڈ وزٹا کی لانچنگ شہریوں کی توجہ کا مرکز بنی رہی. زمین.com کی جانب سے پی سی ہوٹل میں پروقار پراپرٹی سیلز ایونٹ سجایا گیا. پراپرٹی سیلز ایونٹ کے دوران شرکاء کو زمین.com کے زیر انتظام جاری منصوبوں پر آگاہی دی گئی. پراپرٹی سیلز ایونٹ میں زمین.com کے نئے منصوبے پارک ڈائمنڈ وسٹا کی لانچنگ کی گئی. دیگر جاری منصوبوں کے ماڈلز نمائش کے لیے پیش کیے گئے. ڈپٹی ڈائریکٹر سیلز روبیہ افشاں کا کہنا تھا کہ ایونٹ کا مقصد جدید اور عالمی معیار سے آراستہ ہاؤسنگ منصوبوں بارے آگاہی فراہم کرنا ہے. زمین.com ہر منتھ اپنے کلائنٹس کے لیے اچھی سے اچھی انویسٹمنٹ اپرچونیٹیز اور اس کے علاوہ ریزیڈینشیل اور کمرشل آپشنز لے کر آ رہا ہوتا ہے. ایونٹ آرگنائز کرانے کا اصل مقصد ہم اپنے سارے کلائنٹس کو یہاں انوائٹ کرتے ہیں اور انڈر ون روف ڈفرینٹ آپشنز اپرچونیٹیز دے رہے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم ہر ایونٹ میں کچھ نیا کلائنٹ کے لیے لے کر آئیں جس میں ان کو اچھی لوکریٹو آپشنز. سینئر ڈائریکٹر لئیک چودھری نے شرکاء کو زمین.com کے جاری منصوبوں بارے بریفنگ دی.
और नए हाउसिंग मंसूबे पार्क डायमंड विस्टा की लॉन्चिंग तकरीब का केक काटा। डिफरेंट शहरों में बार बार सेल्स इवेंट्स कर रहे होते हैं, 5 स्टार होटल्स में लोगों को 4 स्टार होटल्स में कॉल करते हैं, बुलाते हैं टू हैव अ कप ऑफ कॉफी विद अस, वेयर वी ब्रीफ देम अबाउट द प्रॉपर्टीज वी आर सेलिंग एंड व्हाट वी हैव सी के लोगों को अपनी अफोर्डेबिलिटी के हिसाब से, क्योंकि हमारे पास होटल अपार्टमेंट्स हैं, सर्विस अपार्टमेंट्स हैं विद गारंटीड रेंटल्स, उसके अलावा वी हैव प्लॉट्स, वी हैव लाइक फार्म हाउसेज एज वेल। प्रॉपर्टी सेल्स इवेंट में रियल एस्टेट डीलर्स और प्रॉपर्टी खरीदने के ख्वाहिशमंद शहरियों की बड़ी तादाद शरीक हुई। कैमरामैन जामिन अब्बास के हमरा रुमेल इलियास, सिटी 42। रबीउल अव्वल की मुनासबत से रहीम स्टोर अल्लामा इकबाल टाउन में शहरियों में उम्रा टिकट्स तकसीम। उम्रा टिकट्स शॉपिंग के लिए आने वाले शहरियों में बजरिया कुरानंदाजी तकसीम किए गए। स्टोर ने रवां साल भी अपनी रवायात को बरकरार रखते हुए रबीउल अव्वल की मुनासबत से खरीदारों के लिए कुरानंदाजी के जरिए उम्रा टिकट्स का ऐलान किया। रहीम स्टोर अल्लामा इकबाल टाउन में उम्रा टिकट जीतने वाले खुश नसीबों में मोहम्मद जुल्फकार, मोहम्मद बिन राशिद, सुमेरा बीबी शामिल हैं। उम्रा टिकट 9 सितंबर को होने वाली तकरीब में दी जाएंगी। तकरीब में वाइस चेयरमैन बार कौंसिल बाबर वहीद, चेयरमैन LWMC बिलाल जुल्फकार, एंकर पर्सन जुहेब भट्ट ने बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की। रहीम स्टोर को उम्रा टिकट बांटने पर खराज तहसीन पेश किया। ये खुशकिस्मत जो आज उम्रे पे जा रहे हैं उन्हें बहुत बहुत मुबारकबाद, और भाई राणा साहब का, रहीम स्टोर के ग्रुप का पूरा अल्हम्दुलिल्लाह इस काविश में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते रहे। ये मेरी दुआ है अल्लाह ताला से कि जिस तरह राना अब्दुल राफे साहब ने ये सिलसिला शुरू किया है ये इसी तरह चलता रहे और हम इसी तरह इस बाबरकत महीने में यहाँ पे आते रहे। अख्तर साहब मरहूम ने ये काम शुरू किया और ये जो सवाब का सिलसिला है उनके बेटे ने उसको जारी रखा, ये बड़ी अच्छी बात होती है और बड़ा मुश्किल काम भी होता है कि अपने वालिद साहब की रवायत को बरकरार रखना, बल्कि उसको और खुशो से करना। मेजबान CEO रहीम स्टोर राना मोहम्मद अब्दुल राफे का कहना था कि 12 रबीउल अव्वल तक उम्रा टिकट्स की तकसीम का सिलसिला जारी रहेगा। अवाम भरपूर शिरकत करे। आज ये काफिला जो है इसमें 8 लोग शामिल हो चुके हैं। मैं अपनी टीम की तरफ से और अपनी तरफ से इनको बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करूँगा और ये सिलसिला 12 रबीउल अव्वल तक चलता रहेगा। तो लोग आएँ और इसमें शामिल हों और खुश नसीबों का ये जो कुरे हैं उम्रे पे जाने के, ये इंशाल्लाह 12 रबीउल अव्वल तक रहीम स्टोर पर निकलते रहेंगे। 7 सितंबर को उम्रा टिकट जीतने वाले ज़ियाउल हसन, शगुफ्ता बीबी और माहनूर बदर को चेक पेश किए गए। खुश नसीबों का कहना था कि हमारे जज्बात नाकाबिले बयान हैं, रहीम स्टोर के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार करते हैं। तो ये हर साल इस तरह कुरानंदाजी करते हैं तो काफ़ी अच्छी इनकी काविश है, तो मुझे बड़ी खुशी हो रही है इंशाल्लाह। और जैसा कि रहीम स्टोर का नाम भी अल्लाह ताला की रहमत से है, तो मैं कहती हूँ दिन दुगनी रात चुगनी अल्लाह ताला इनको अपनी रहमतों और बरकतों से मज़ीद नवाजे और इनके कारोबार में इजाफा फरमाए। तकरीब में इस्लामी सवालात का जवाब पर शुरका को कुरान पाक के तहाइफ भी दिए गए। कैमरामैन जाहिद मलिक के हमरा इब्राहिम कुरैशी, सिटी 42। बैरून लाहौरी गेट में सालाना महफिल मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनेकाद। काशिफ गुज्जर ने महफिल मिलाद का एहतमाम किया। दरूदो सलाम का नजराना भी पेश किया गया। बैरून लाहौरी गेट में काशिफ गुज्जर की जानिब से सालाना महफिल मिलाद का इनेकाद। बारगाह रसालत में दरूदो सलाम का नजराना पेश। नातख़्वां हजरात ने बारगाह रसालत में अकीदत के फूल निछावर किए। इस मौके पर मेंबर सूबाई असम्बली मुमताज़ा रईस और गुलाम दस्तगीर चौधरी, फैसल गुज्जर, चौधरी नसीर गुज्जर, उमर अजहर ने शिरकत की। अनस गुज्जर, हकीम शकील, साजिद हकीम चौधरी, कामरान समेत सियासी और समाजी शख्सियात की बड़ी तादाद इस मौके पर मौजूद थी। फाउंटेन हाउस और कौमी ज़ुबान तहरीक के इश्तिराक से यौम निफाज़ उर्दू कॉन्फ्रेंस CEO अखुवत फाउंडेशन डॉक्टर अमजद साकिब ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। 8 सितंबर उर्दू ज़ुबान के कौमी दिन के हवाले से तकरीब का एहतमाम CEO अखुवत फाउंडेशन ने शिरकत की। कॉन्फ्रेंस की सदारत जमील भट्टी और डॉक्टर सैयद इमरान मुर्तज़ा ने की। अदालत उज़्मा के निफाज़ उर्दू फैसले की नवीं सालगिरह मनाने के लिए कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया गया। जस्टिस नासिरा इकबाल, कयूम निज़ामी, उज़्मा गुल और फरीद पराचा, डॉक्टर समीहा राहिल काजी, डॉक्टर फजीलत बानो, डॉक्टर आबिदा बतूल, डॉक्टर अली साजिद मुश्ताक मांगट, हुसैन मजरूर शरीक हुए। जबकि EO अखुवत फाउंडेशन डॉक्टर अमजद साकिब कॉन्फ्रेंस से इजहार ख्याल करते हुए उन्होंने कहा कि उर्दू ज़ुबान का दिन मनाने के लिए आपका शुक्रगुजार हूँ। उर्दू सिर्फ एक ज़ुबान नहीं, एक तहजीब का नाम है। अलहमरा आर्ट काउंसिल के ज़ेर एहतमाम पुतली तमाशे पर ड्रामा पेश किया गया। लाहौर भर से स्कूल्स के नन्हे बच्चों और वालिदैन की शिरकत। मज़ाहिया किरदारों ने खूबसूरत अंदाज में परफॉर्मेंस पेश की।
الحمرا آرٹ کونسل کے زیر اہتمام پتلی تماشے پر ڈرامہ۔ لاہور بھر سے اسکولز کے ننھے بچوں اور والدین نے شرکت کی اور مزاح سے بھرپور شو کو خوب سراہا۔ مزاحیہ کرداروں نے فنکارانہ صلاحیتوں کے جوہر دکھائے۔ پتلی تماشا کے کرداروں نے حاضرین سے خوب داد وصول کی۔ جانوروں اور انسانوں کے پتلوں نے بچوں کو سبق آموز کہانیاں بھی سنائیں۔ والدین کا کہنا تھا کہ پتلی تماشوں کے ذریعے بچوں کو تخلیقی طریقے سے میسج دیا جا رہا ہے۔ لوگوں کو ایک فری انٹرٹینمنٹ ہے یہاں پہ۔ الحمرا کی یہ بہت بڑی کاوش ہے کہ یہ بچوں کے لیے ایک ایسا ہے کہ ایک بچوں کو میسج ملتا ہے یہاں سے آگے۔ ہیلتھی انوائرمنٹ ہے اور فری کی ایک مفت کی انٹرٹینمنٹ ہے اور بچوں کو لے کرنا چاہیے۔ ہر والدین کو چاہیے بچوں کو اپنے لے کے آنا چاہیے۔ ہمیں بہت مزہ آیا، میری بہن بھائی بھی آئے تھے، دوست بھی آئے تھے، ان کو بھی بڑا مزہ آیا۔ ایسے فری پروگرامز کا اہتمام بچوں کے لیے تفریح کا بہترین ذریعہ ہے۔ الحمرا آرٹ کونسل کی جانب سے ہر اتوار الحمرا میں بچوں کے لیے شوز ہوں گے۔ کیمرہ مین احمد کے ہمراہ اکثر سجاد، سٹی 42۔ شی ڈرائیورز کی گرینڈ اوپننگ تقریب کا انعقاد چیف ایگزیکٹو شی ڈرائیورز حماز فاروقی نے صدارت کی۔ شی ڈرائیورز سروس خواتین اور ٹرانسجینڈر افراد کے لیے محفوظ ٹرانسپورٹ فراہم کرے گی۔ فلیٹیز ہوٹل میں شی ڈرائیوز کی گرینڈ اوپننگ تقریب۔ شی ڈرائیوز خواتین اور ٹرانسجینڈر افراد کو گاڑی چلانے اور محفوظ سفر کرنے کے مواقع فراہم کرتی ہے۔ سی ای او شی ڈرائیوز عماز فاروقی کا کہنا تھا یہ پلیٹ فارم خواتین اور ٹرانسجینڈرز کی کامیابی کی طرف ایک نیا قدم ہے۔ بیسکلی یہ ایسا ایک اپلیکیشن ہے جس کے اندر ہماری خواتین ہیں جو خواجہ سرا ہیں وہ اپنی آرام سے اپنا روزگار کما سکتی ہیں۔ یہ عزت میں کسی کے آگے بھیک نہیں مانگنی پڑے گی، کسی کے گھر جا کے کام نہیں کرنا پڑے گا، کسی پارلر میں جا کے کام نہیں کرنا پڑے گا، عزت کا اپنا روزگار کما سکتی ہیں، آرام سے یہ چلا سکتی ہیں۔ اس میں ہمارے جو ڈرائیور ہیں اور ہماری جو سواری ہے وہ ہمارے صرف خواجہ سرا ہوں گے یا ہماری خواتین ہوں گی۔ تقریب میں رکن اسمبلی شائستہ پرویز ملک نے خصوصی شرکت کی اور شی ڈرائیوز پلیٹ فارم کو سراہا۔ اس کو جتنا بھی اپریشیٹ کیا جائے کم ہے۔ خواتین کو اور پھر ٹرانسجینڈرز کو شامل کرنا یہ بہت بڑی خدمت ہوگی۔ دیکھیں آپ جب تک اپنے معاشرے میں سے یہ ڈفرینسز نہیں ختم کریں گے، ایکوالٹی نہیں دیں گی، جب تک آگے نہیں بڑھ سکتے۔ شرکا کا کہنا تھا یہ پلیٹ فارم اس بات کی ضمانت ہے کہ پاکستان میں خواتین اور ٹرانسجینڈرز کو بہترین مواقع فراہم کیے جا رہے ہیں۔ خواتین کے لیے بھی سہولت میسر ہے کہ وہ سیف اینڈ سیکیور انوائرمنٹ میں سفر کر سکیں گی، اور جو ان کی ایپ ہے اس میں خاص طور پر میں ان کو زبردست خراج تحسین پیش کروں گا کہ انکلوسیوٹی کو بہت مد نظر رکھا گیا ہے۔ آئی تھنک شی ڈرائیوز کا جو انیشیٹو ہے از اے اسٹیپ فارورڈ اینڈ یہ موبلٹی کی ایکسپیرینسز کو بدل دے گا۔ اٹ از این انیشیٹو دیٹ از گوئنگ ٹو امپاور اے لاٹ آف ویمن، اے لاٹ آف ٹرانسجینڈرز اینڈ گوئنگ ٹو چینج ویز فار دا رائڈرز، فار دا ڈرائیورز۔ بہت ہی اچھی ایک چیز ہوئی ہے کہ ہمارے لیے ایک اچھا پلیٹ فارم انہوں نے دیا ہے کہ ہم لوگ جہاں پہ جا کے ارننگ بھی کر سکتے ہیں، اور ہم اگر کہیں پہ آنا جانا ہو تو وہ بھی ہمارے لیے بہت اچھا سروائیو ہو گیا ہے۔ تقریب میں یوٹیوبرز، ٹک ٹاکرز، سیاست دانوں، سماجی ورکرز اور دیگر نے بھی شرکت کی۔ کیمرہ مین عباس بٹ کے ہمراہ اسوا فاطمہ، سٹی 42۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے۔